जब यहूदियों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र खोदी तो क्या हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल है, जिसके मानी अब्दुल्ला है, यानी अल्लाह का बंदा। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को मुसलमान, यहूदी और मसीही नबी मानते हैं। आप हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम आपके बेटे हैं। आपका जिक्र अहदनामा कदीम में 170 से जायद बार और कुरान में नाम के साथ 10 सूरतों में 16 बार आया है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का नाम इब्रानी में इसराइल है। ये इसरा यानी अब्दुल्ला और ईल यानी अल्लाह 2 लफ्ज़ों से मुरक्कब है और अरबी में इसका तर्जुमा अब्दुल्लाह किया जाता है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो इसहाकी ख़ानदान जो उनकी नस्ल से है, इसीलिए बनी इसराइल कहलाता है। आज भी यहूद व नसारा के कदीम ख़ानदान इसी निस्बत के साथ मंसूब हैं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम खुदा के बरगुज़ीदा पैगंबर थे और कुरानियों की हिदायत के लिए माबूस हुए। उन्होंने बरसों इस खिदमत को अंजाम दिया। कुरान अजीज़ में चूँकि इसका जिक्र बेशतर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ किया गया है, इसलिए वहीं काबिल मुराजअत है। यूसुफ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे और कुरान मजीद में याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों का जिक्र है। यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन दोनों अपने खास भाई थे। यहूदियों की निस्बत भी कुरान से मिलती है और कई ऐसे नबी हैं जिन्हें यहूदी, ईसाई और मुसलमान सब मुश्तरका पैगंबर मानते हैं। यानी मुसलमान तो तमाम नबियों पर ईमान लाते हैं क्योंकि वो अल्लाह की तरफ से माबूस हुए थे। यहूद अहले किताब शुमार किए जाते हैं और अपने मज़हब की इब्तदा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से करते हैं और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत इतनी ज़्यादा अजीम और बावकार है कि दुनिया के 3 बड़े मज़हब इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत उनको अबुल अंबिया मानते हैं और उलमा के आम तखमीने के मुताबिक पूरी दुनिया में मन जानिब अल्लाह माबूस होने वाले अंबिया में से आधे से भी ज़्यादा अंबिया और रसूल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल में से ही अल्लाह ताला ने माबूस फरमाए हैं। मसलन हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माइल, हज़रत इसहाक, हज़रत याकूब, हज़रत यूसुफ, हज़रत मूसा, हज़रत हारून, हज़रत दाऊद, हज़रत सुलेमान, हज़रत अयूब, हज़रत यूनुस, हज़रत शुमैल, हज़रत इलियास, हज़रत ज़िक्रिया, हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम और ख़ातमुल अंबिया, इमामुल अंबिया, सैयद वल्द आदम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब के सब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ही नस्ल से हैं और इब्राहीम अलैहिस्सलाम बज़ाते खुद 10वीं पुश्त में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत साम से नस्लन मंसूब हैं। यहूदियों और फ़लस्तीनियों में हज़रत यूसुफ की ख़बर के बारे में भी तनाज़ा चलता है और वो हज़रत यूसुफ के मकबरे में दाखिल होने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन ऐसा वो फ़ौजियों की मदद से करते हैं। वो ऐसा क्यों करते हैं और क्या ये सच है कि उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र खोदी या खोदने की कोशिश की, तब उनके साथ क्या हुआ? ये सारी मालूमात हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। आपसे गुजारिश है मुकम्मल वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। ख़वातीनो हज़रात, हज़रत इसहाक बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, महीस और याकूब। बाप बड़े बेटे महीस और माँ छोटे बेटे याकूब अलैहिस्सलाम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थी। एक दिन बाप ने बड़े बेटे से फरमाइश की कि उन्हें शिकार का गोश्त खिलाया जाए। ये सुनकर महीस शिकार की गरज से जंगल की तरफ चल दिया, जबकि माँ ने याकूब से कहा, तुम जल्दी से बकरी ज़िबा करके बाप को गोश्त पेश करो और दुआएं लो। जब बड़ा बेटा शिकार करके वापिस आया तो ये देखकर सख्त परेशान और रंजीदा हुआ कि याकूब अलैहिस्सलाम ने उसके आने से पहले ही वालिद को गोश्त खिला दिया। इस बात पर उसके दिल में भाई के खिलाफ दुश्मनी पैदा हो गई। सूरत हाल को भांपते हुए माँ ने याकूब अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि वो भाई के ग़िज़ो ग़ज़ब से बचने के लिए घर छोड़कर अपने मामू के पास चला जाए। चूँकि इस मशवरे में वालिद की राय भी शामिल थी, लिहाजा याकूब रात के पहले पहर ही घर से निकल गए। वो रात और अगला दिन सफ़र में गुजारने के बाद अगली रात एक आबादी के करीब खुली जगह में पत्थर को तकिया बनाकर सो गए तो ख्वाब देखा कि ज़मीन से आसमान तक एक सीढ़ी लगी हुई है
جس کے ذریعے فرشتے اوپر نیچے آ جا رہے ہیں۔ اسی اسنا میں اللہ نے آپ سے مخاطب ہو کر کہا، میں تجھ کو عنقریب برکت دوں گا اور تیری اولاد کو کثیر کر دوں گا، یہ زمین تیرے لیے کر دوں گا اور تیرے بعد تیری اولاد کے لیے۔ حضرت یعقوب جب خواب سے بیدار ہوئے تو بہت خوش ہوئے، اللہ کا شکر ادا کیا اور منت مانی کہ جب بھی میں سلامتی کے ساتھ اپنے والدین کے پاس پہنچا تو اس جگہ جہاں سپنا دیکھا تھا اللہ کی عبادت کے لیے ایک گھر تعمیر کروں گا اور اپنے مال کا 10واں حصہ راہ خدا میں خیرات کر دوں گا۔ چنانچہ اس جگہ کو چھوڑنے سے پہلے آپ نے اسی پتھر پر جسے تکیہ بنا کر سوئے تھے تیل مار دیا تاکہ واپس آ کر پہچاننے میں آسانی ہو۔ قصہ کوتا حضرت یعقوب اپنے ماموں لابان کے پاس حران شہر پہنچے۔ ماموں بھانجے کو دیکھ کر بہت خوش ہوا، سینے سے لگایا اور خوب خاطر تواضع کی۔ لابان کی 2 بیٹیاں تھیں، بڑی کا نام لیا اور چھوٹی کا نام راحیل تھا۔ چونکہ چھوٹی بہت ہی حسین و جمیل تھی لہٰذا یعقوب علیہ السلام نے ماموں سے اس کا رشتہ مانگا، جس پر لابان نے کہا، تم 6 سال تک میری بکریاں چراؤ، میں تمہاری شادی راحیل سے کر دوں گا۔ اس وعدے پر یعقوب علیہ السلام 6 سال تک ماموں کی بکریاں چراتے رہے۔ جب مدت مکمل ہوئی تو لابان نے عزیز و اقارب اور دوستوں کو جمع کر کے یعقوب علیہ السلام کا نکاح اپنی بیٹی سے کر دیا۔ سہاگ رات پر جب حضرت یعقوب اپنی دلہن کے پاس گئے تو پتہ چلا کہ نکاح راحیل سے نہیں بلکہ بڑی بیٹی لیا سے کر دیا گیا ہے۔ صبح ہوئی تو ماموں سے دریافت کیا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ ماموں نے جواب دیا، ہمارے رواج کے مطابق بڑی بیٹی کے ہوتے ہوئے چھوٹی بیٹی کی شادی نہیں ہو سکتی، لیکن میں نے تو چھوٹی کا ہاتھ مانگا تھا۔ یعقوب علیہ السلام نے جواب دیا۔ اس پر لابان نے کہا، اگر تمہیں اس سے شادی کرنی ہے تو مزید 7 سال تک میری بکریوں کی دیکھ بھال کرنی ہوگی۔ یہ سن کر یعقوب علیہ السلام نے مزید 7 سال ماموں کی بکریاں چرانے کی حامی بھر لی، اور جب 7 سال مکمل ہوئے تو لابان نے راحیل کی شادی بھی یعقوب سے کر دی۔ یاد رہے اس وقت 2 بہنوں سے ایک مرد کی شادی ممنوع نہ تھی، اور یہ بھی نوٹ کر لیں کہ ہمارے ہاں جو بڑی بیٹیوں کو پہلے بیاہنے کا رواج ہے یہ نیا اور معیوب نہیں بلکہ انبیاء کے دور سے چلا آ رہا ہے۔ حضرت یعقوب نے راحیل سے شادی کے بعد کچھ وقت ماموں کے پاس گزارا اور پھر اپنے اہل و عیال سمیت اپنے وطن کنعان یعنی موجودہ فلسطین واپس جانے کی اجازت چاہی۔ یہ سن کر لابان بہت غمگین ہوا کیونکہ اس کی 2 بیٹیاں، بچے اور بھانجا جس نے 20 سال اس کے پاس گزارے تھے اب بچھڑ رہے تھے۔ اس نے یعقوب کو مزید رکنے کے لیے کہا، مگر انہیں اللہ کی طرف سے حکم تھا کہ واپس اب اپنے وطن کنعان جا کر دین اسلام کی تبلیغ کریں، لہٰذا وہ ماموں سے اجازت لے کر واپسی کے سفر پر روانہ ہو گئے۔ بھانجے کو رخصت کرتے ہوئے لابان نے اپنی بیٹیوں کو جہیز کے طور پر بہت ساری بھیڑ بکریاں اور سامان و خرد و نوش ساتھ دیا۔ یاد رہے حضرت یعقوب کی 2 بیویاں اور 2 باندیاں تھیں، لیا اور راحیل، 2 سگی بہنیں اور ماموں کی بیٹیاں جن سے شادی کر کے آپ عراق سے یروشلم واپس جا رہے تھے۔ باندیوں میں زلفا اور بلہا ان سب کے بطن سے پیدا ہونے والی اولاد، اور جس نمبر پر ان بچوں کی پیدائش ہوئی اس کی تفصیل کچھ اس طرح سے ہے۔ پہلی بیوی سے ہونے والی اولاد ربون، شمعون، لاوا، یہودا، لیساکار، زبولون، دینا۔ دوسری بیوی راحیلہ سے ہونے والی اولاد یوسف، بنیامین، زلفا، جاد، آشر، بلہا۔ بلہا سے ہونے والی اولاد دان، نفتالی۔ کل 12 بیٹے اور 1 بیٹی دینا ہوئی۔ انہی 12 بیٹوں سے آگے چل کر بنی اسرائیل کے 12 قبیلے وجود میں آئے۔ بنی اسرائیل سے مراد اسرائیل کی اولاد، کیونکہ حضرت یعقوب کا دوسرا نام اسرائیل تھا جس کا مطلب ہے اللہ کا بندہ، لیکن حضرت یعقوب کے ایک بیٹے یہودا کے نام کی مناسبت سے انہیں یہودی بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنی بیوی راحیل سے اس قدر محبت تھی کہ ان کی وفات سے سخت رنجیدہ ہوئے اور بیت المقدس کو چھوڑ کر اپنے والد حضرت اسحاق کے پاس ہبرون آ گئے۔ ان کا بڑا بھائی عیسو بھی وہیں آ گیا اور دونوں بیٹوں کی موجودگی میں حضرت اسحاق علیہ السلام 180 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ یاد رہے حضرت ابراہیم اور جناب اسحاق کی قبریں اسی شہر میں ہیں جسے یہودی ہیبرون اور مسلمان الخلیل کے نام سے پکارتے ہیں۔ حضرت یعقوب نے بڑی کٹھن اور دکھ بھری زندگی گزاری۔ شروع میں بڑے بھائی کے ڈر سے 20 برس تک والدین سے جدا رہے، پھر چہیتی بیوی یوسف اور بنیامین کی ماں راحیل داغ مفارقت دے گئی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ 10ویں بیٹے نے
अपने सौतेले भाइयों यूसुफ और बिन्यामीन को बहुत सताया। चूंकि हजरत याकूब को राहील के बेटों यूसुफ और बिन्यामीन से बहुत प्यार था, लिहाजा हर वक्त उन्हें साथ रखते थे, जिस पर बाकी 10 बेटे नाराज हो गए और उन्होंने साजिश करके यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल दिया। ये अलग बात है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र पहुंचकर वहां के हाकिम बने और भाइयों समेत अपने वालिद को वहां बुला लिया। तारीख बताती है कि जब हजरत याकूब मिस्र गए तो उनके साथ कुंबे के फ़कत 93 अफराद थे, लेकिन बाद में जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इसराइलियों को कब्ती ईसाइयों की ग़ुलामी से छुड़वाकर वापस यरूशलेम लाए तो उनकी तादाद 6,70,000 थी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में 40 साल तक रोते रहे और बिलाखिर बाप बेटा उस वक्त मिले जब यूसुफ वाली मिस्र थे। मुलाकात के बाद जनाब याकूब की बिनाई लौट आई और 24 बरस तक अपने बेटे के पास मिस्र में मुकीम रहे, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम को वसीयत की कि मौत के बाद मेरी मैयत अपने वतन फ़लस्तीन ले जाकर मेरे बाप इसहाक के कदमों में दफन करना। हजरत याकूब ने बाप की वसीयत के मुताबिक उनकी वफ़ात के बाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की मैयत एक संदूक में बंद करके फ़लस्तीन पहुंचाई और हस्बे वसीयत हजरत इसहाक के पास दफन किया। उस दिन से बनी इसराइल ने अपने मुर्दों को संदूक में बंद करके दफनाना शुरू कर दिया और ये रस्म आज भी जारी है। नाज़रीन, ये थी बनी इसराइल की तारीख, जिसे सुनने के बाद आप इसराइल के बारे में काफ़ी हद तक जान चुके होंगे। जहाँ तक अर्ज़ फ़लस्तीन और बैतुल मुक़द्दस पर कंट्रोल और हाकमियत का ताल्लुक़ है तो हकीकत ये है कि यह सरज़मीन 3 बड़े मज़ाहिब इस्लाम, मसीहियत और यहूदियत के नज़दीक यकसां तक़दीस का दर्जा रखती है। सब के सब इसका एहतराम करते हैं और वो इसलिए कि बनी इसराइल के तमाम अंबिया इसी ज़मीन पर आए और अक्सर यहीं पर महवे इस्तराहत हैं। हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम भी इसी खित्ता अर्ज़ पर तशरीफ़ लाए। यहीं पर उन्हें मसलूब करने की कोशिश की गई और यहीं से अल्लाह ने उन्हें अपने पास आसमानों पर बुला लिया। लुत्फ़ की बात यह है कि हज़रत मसीह इब्ने मरियम इन्हीं में से और इन्हीं इसराइलियों की तरफ नबी बनाकर भेजे गए थे, मगर उन्होंने इनका इनकार कर दिया और जिन लोगों ने उन्हें अल्लाह का सच्चा नबी तस्लीम कर लिया वो बाद में मसीही कहलाए। ये भी याद रखें कि हज़रत ईसा इब्ने मरियम बनी इसराइल के आखिरी नबी थे और उनके तकरीबन 575 बरस बाद खित्ता हिजाज मौजूदा सऊदी अरब में आबाद बनी इसराइल के कज़न कबीले बनी इस्माइल से अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माबूस हुए। कज़न कबीले की इस्तिलाह से कतन मोतजब ना हो, क्योंकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इस्माइल बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं, जो हज़रत याकूब यानी इसराइल के चचा थे। यहूदियों और मसीहियों की तरह हम मुसलमानों के लिए फ़लस्तीन इसलिए मुक़द्दस है कि यहाँ हमारा क़िबला अव्वल वाक़या है और कुरान के मुताबिक मेराज की शब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी बैतुल मुक़द्दस से आसमानों पर तशरीफ़ ले गए। ये हैं वो बुनियादी वजूहात जिनकी बिना पर यह खित्ता गुज़िश्ता कई सदियों से मुसलसल कशमकश और जंगो जदल से लबरेज चला आ रहा है। जो कौम ताकतवर हुई उसने बढ़कर उस पर कब्जा कर लिया। मसीही, यहूदी और मुसलमान बारी बारी कई मरतबा इसे फतह करके अपना इक़्तिदार कायम कर चुके हैं, लेकिन अब तक कोई पायदार हल सामने नहीं आ सका और आज भी फ़लस्तीन दुनिया के सामने एक हल तलब मसले के तौर पर मौजूद है। यहाँ इस तरफ भी इशारा कर दूँ, अगरचे ये सरज़मीन आलम मसीहियत के लिए भी उतना ही प्यारी और मुक़द्दस है कि जितना इसे यहूदी और मुसलमान प्यार करते हैं, लेकिन क्रिश्चियन वर्ल्ड यानी अमेरिका बरतानिया ने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत 1948 में इसे मुसलमानों यानी उर्दन से लेकर यहूदियों के हवाले कर दिया। इसलिए ये सारे झगड़े उठ खड़े हुए। यही वजह है कि यहूदी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपना नबी मानते हैं और इस नसीहत का जिक्र रद्दो बदल के साथ करते हैं, जिसमें हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहा था उन्हें उनकी ज़मीन पर वालिद के कदमों में दफन किया जाए। नाजरीन, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बड़े जलीलुल क़द्र और सब्र व इस्तकामत वाले नबी थे। हज़रत यूसुफ के किस्से को कुरान करीम की सूरह यूसुफ में बयान किया गया है और इस सूरह की पहली आयत में इस किस्से को सबसे अच्छा किस्सा करार दिया गया है। तो जो किस्सा सबसे बेहतरीन और अच्छा है उसके बारे में जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, और जो इस किस्से के बारे में जान चुके हैं उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो इस किस्से को उन लोगों तक पहुँचाएँ जो इसे नहीं जानते।
کیونکہ اس قصے میں زوال و عروج حاصل کرنے کا فارمولہ بیان کیا گیا ہے۔ سیدنا حضرت یوسف اللہ تعالیٰ کے امتحانوں میں ثابت قدم رہے اور صبر کرنے والے ثابت ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بادشاہی عطا کی۔ تو ناظرین، جب حضرت یوسف علیہ السلام کے سوتیلے بھائی اپنے والد محترم سیدنا یعقوب علیہ السلام کے حکم پر دوبارہ مصر پہنچے اور اپنے بھائی بنیامین کی رہائی کی درخواست کی، تو اس موقع پر انہوں نے سیدنا یوسف علیہ السلام کو حضرت یعقوب کا پیغام پہنچایا۔ جب یوسف علیہ السلام نے اپنے والد کا خط پڑھا تو زار و قطار رونے لگے، جس کے بعد انہوں نے اپنے بھائیوں کو بتایا کہ وہ یوسف ہیں جسے وہ بچپن میں کنویں میں پھینک آئے تھے۔ یہ سن کر ان کے بھائیوں نے ان سے معافی مانگی تو حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں معاف کر دیا اور اپنے بھائیوں سے کہا، تو اب تم لوگ یہ میرا کرتا لے جاؤ اور ابا کے چہرے پر ڈال دو، ان کی بینائی واپس آ جائے گی۔ تم سب لوگ سب گھر والوں کو ساتھ لے کر میرے پاس مصر آ جاؤ۔ یہ سن کر سیدنا یوسف علیہ السلام کا بڑا بھائی یہودا کہنے لگا کہ یہ کرتا میں لے کر جاؤں گا، کیونکہ میں یوسف علیہ السلام کا بکری کے خون سے رنگا کرتا میں ہی لے کر گیا تھا، جس سے میرے باپ کو تکلیف ہوئی تھی۔ آج جب یہ کرتا میں لے کر جاؤں گا تو یقیناً وہ مجھ سے بہت خوش ہوں گے۔ یہودا یوسف علیہ السلام کا کرتا لے کر خوشی خوشی مصر سے کنعان کی طرف روانہ ہوا۔ حضرت یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنے والد اور سب خاندان کو لانے کے لیے 200 سواریاں بھی بھیجیں۔ یہودا جیسے ہی سیدنا یوسف علیہ السلام کا کرتا لے کر مصر سے کنعان کی طرف روانہ ہوا تو ادھر کنعان میں سیدنا یعقوب علیہ السلام کو اپنے لخت جگر اور جان سے پیارے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس ہوئی، تو انہوں نے اپنے پوتوں سے اس کا ذکر کیا، اور اس بات کو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں بیان کیا ہے کہ سیدنا یعقوب کہنے لگے، اگر تم مجھے یہ نہ کہو کہ بوڑھا سٹھیا گیا ہے تو مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے پوتوں نے کہا، تو آپ اب بھی اس پرانی سی بات پر پڑے ہوئے ہیں، بھلا کہاں یوسف اور کہاں ان کی خوشبو؟ تو جب برادران یوسف ان کا کرتا لے کر گھر پہنچے اور اپنے والد کے چہرے پر ڈالا تو ان کی آنکھیں درست ہو گئیں اور ان کی روشنی واپس آ گئی، جس پر سیدنا یعقوب علیہ السلام نے کہا، میں تم سے نہ کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں جتنا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ پھر یعقوب علیہ السلام نے تہجد میں اللہ تعالیٰ سے اپنے بیٹوں کی معافی کی دعا کی، اور آپ کی دعا کی وجہ سے تمام برادران یوسف کی بخشش ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ خوشخبری سنائی کہ آپ کے بیٹوں کے گناہ کو آپ کی دعا سے معاف فرما دیا گیا ہے۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے لخت جگر سیدنا یوسف علیہ السلام کے ملک مصر جانے کی تیاریاں شروع کیں۔ حضرت یعقوب کے خاندان کے کل 72 یا 73 آدمی تھے جو مصر روانہ ہوئے۔ جب یعقوب علیہ السلام کا قافلہ مصر کے قریب پہنچا تو حضرت یوسف علیہ السلام ایک عظیم الشان جلوس کے ہمراہ آپ کے استقبال کے لیے آئے۔ اس جلوس کے دونوں طرف مصر کی عوام با ادب کھڑی تھی۔ حضرت یعقوب نے اپنے بیٹے یہودا سے پوچھا کہ فرعون مصر کا لشکر؟ تو یہودا نے انہیں کہا، نہیں ابا حضور، یہ لشکر فرعون نہیں، آپ کے بیٹے سیدنا یوسف علیہ السلام کا لشکر ہے جو آپ کے استقبال کے لیے آیا ہوا ہے۔ سیدنا یعقوب اس بات پر حیران ہوئے تو اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ نے سیدنا یعقوب علیہ السلام سے فرمایا، اے اللہ کے نبی، ذرا سر اٹھا کر آسمان کی طرف بھی دیکھیں، آپ کی خوشی میں شرکت کے لیے فرشتوں کا جمع غفیر بھی حاضر ہے، اور ان میں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو آپ کے غم میں آپ کے ساتھ روتے رہے۔ اس کے بعد سیدنا یعقوب علیہ السلام اپنے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام سے ملے۔ 40 سال بعد ہونے والی اس ملاقات نے باپ بیٹے کو آبدیدہ کر دیا۔ دونوں دیر تک ایک دوسرے کے گلے لگے رہے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام اپنے خاندان کو لے کر اپنے دربار میں پہنچے اور سیدنا یعقوب علیہ السلام کو سہارا دے کر اپنے تخت شاہی پر بٹھایا، اور ان کے ارد گرد آپ کے 11 بھائی اور آپ کی سوتیلی ماں بھی بیٹھ گئی۔ اس کے بعد شاہی آداب کے احترام میں سب نے سیدنا یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا۔ تفسیر یوسف میں لکھا ہے کہ یہ سجدہ تعظیم تھا جو اس وقت جائز تھا جب سب کے سب حضرت یوسف کے سامنے سجدے میں گر پڑے۔ تو اس کے بعد انہوں نے اپنے والد سے کہا کہ ابا جان، یہ پہلے خواب کی تعبیر ہے، بے شک اسے میرے رب نے سچا کیا، اور بے شک مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے آیا۔ اس کے بعد شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی کرا دی۔
بے شک میرا رب جس کام کو چاہے آسان کر دے، بے شک وہی علم و حکمت والا ہے۔ یعنی میرے 11 بھائی ستارے ہیں اور آپ میرے باپ سورج اور میری والدہ چاند ہیں، اور یہ سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ مصر حضرت یوسف علیہ السلام پر ایمان لے آیا اور اس نے اپنی ساری بادشاہت آپ کے حوالے کر دی۔ اس طرح بنی اسرائیل کو مصر میں حکومت مل گئی اور یہاں آباد ہو گئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی باقی زندگی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ خوش و خرم گزاری۔ سیدنا یعقوب تقریباً 24 سال تک مصر میں رہے اور پھر ان کی وفات ہو گئی، جس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں ان کی وصیت کے مطابق فلسطین میں دفن کیا۔ حضرت یعقوب کی وفات کے بعد حضرت یوسف نے مزید 23 سال مصر پر حکومت کی اور آپ علیہ السلام نے 120 سال عمر پائی۔ ناظرین، حضرت یوسف علیہ السلام کا انتقال 120 سال کی عمر میں ہوا اور دریائے نیل کے کنارے دفن کیے گئے۔ ابن اسحاق نے عروہ بن زبیر کی روایت سے بیان کیا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ بنی اسرائیل کو ساتھ لے کر مصر سے نکل جائیں تو بذریعہ وحی یہ بھی کہا گیا کہ ان کی ہڈیوں کو اپنے ساتھ لے کر ملک شام چلے جائیں اور ان کے آباء و اجداد کے پاس دفن کریں۔ اس حکم کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تفتیش کر کے ایک قبر دریافت کی جو ایک سنگ مرمر کے تابوت میں تھی، اور اس کو اپنے ساتھ ارض فلسطین یعنی قنان میں لے گئے اور حضرت اسحاق و یعقوب کے برابر دفن کر دیا۔ سکم میں اس خطہ میں زمین میں دفن کیا گیا جو آپ کے باپ یعقوب نے خریدا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد قوم امالیک کے فراعنہ مصر پر مسلط ہو گئے اور بنی اسرائیل ان کی حکومت میں رہتے ہوئے دین یوسف علیہ السلام پر قائم رہے، مگر ان کو غیر ملکی سمجھ کر طرح طرح کی ایذائیں دی جانے لگی، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے نجات دی۔ تب سے اب تک یوسف علیہ السلام کی قبر کو فلسطین میں موجود سمجھا جاتا ہے، لیکن اصل وہ قبر کہاں ہے اس کے بارے میں کوئی درست اندازہ نہیں۔ لیکن یہودیوں اور فلسطینیوں کے درمیان یہ بھی ایک وجہ تنازع ہے، کیونکہ یہودی انبیاء کی قبروں پر اپنی عبادات کرتے ہیں۔ ایسے میں یہ بھی انکشاف سامنے آیا کہ یہودیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کھودی، جبکہ روایات کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے علاوہ بہت سارے انبیاء کی قبروں کی درست نشاندہی ناممکن ہے۔ دوستو، فلسطین میں واقع ایک مقبرے میں جسے یوسف کا مقبرہ کہا جاتا ہے، چند یہودیوں نے جب داخل ہونے کی کوشش کی تو انہیں شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ اسرائیل کے مغربی کنارے پر واقع شہر نابلس، جس میں حضرت یوسف علیہ السلام کے مبینہ مقبرے میں داخل ہونے کی کوشش کرنے والے 5 یہودیوں پر پتھر برس پڑے۔ مذکورہ یہودی حضرت یوسف علیہ السلام کے مقبرے میں غیر قانونی طور پر داخل ہوئے تو مشتعل ہجوم نے ان پر حملہ کر دیا، جس کے بعد فلسطینی اتھارٹی کی پولیس کو انہیں بچا کر نکالنا پڑا۔ فلسطینیوں کے پتھراؤ سے ایک اسرائیلی معمولی زخمی ہوا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ مبینہ مقبرہ فلسطینی اتھارٹی کے زیر کنٹرول علاقے میں واقع ہے، جو اسرائیلی شہریوں کی حد سے دور ہے۔ اسرائیلی باقاعدگی سے فوج کی مدد سے حضرت یوسف علیہ السلام کے اس مقبرے میں داخل ہونے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، کیونکہ وہ وہاں پر رات کے وقت اپنی عبادات کرتے ہیں، لیکن ایک دن داخل ہونے کی کوشش بغیر فوجی مدد کے کی تھی۔ فلسطینی پولیس نے یہودیوں کو ہجوم سے بچا کر قریب موجود اسرائیلی فوج کی چیکنگ پوسٹ کے حوالے کر دیا۔ فلسطین کے مقبوضہ مغربی کنارے کے شمالی شہر نابلس میں ایک مقام فلسطینیوں اور صہیونیوں کے درمیان تنازع کا باعث ہے۔ ماضی میں یہ مقام متنازع نہیں تھا، مگر گزشتہ 55 سال سے یہ جگہ صہیونیوں کے ساتھ جھگڑے کا باعث ہے۔ قبر یوسف غرب اردن کے شمالی شہر نابلس کے مشرق میں بلاتا کے مقام پر ہے۔ یہ جگہ فلسطینیوں اور صہیونیوں کے درمیان وضع نزاع بنی ہوئی ہے اور اس وقت اس کا انتظامی کنٹرول فلسطینی اتھارٹی کے پاس ہے۔ تاہم سن 1967 کی جنگ میں اسرائیل نے اس جگہ پر قبضہ کر لیا تھا۔ اسرائیلی قبضے کے بعد یہ جگہ یہودی آباد کاروں کا مرکز ہے اور آئے روز آباد کار تلمودی مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے اس جگہ جمع ہوتے ہیں۔ سن 1986 میں قابض اسرائیلی ریاست نے مقام یوسف میں ایک یہودی مذہبی اسکول قائم کیا جس میں تورات پڑھائی جانے لگی۔ سن 1990 میں قبر یوسف کو ایک فوجی چوکی میں بدل دیا گیا اور اسے یہودی وزارت مذہبی امور کے حوالے کر دیا گیا۔ یہودیوں کا مذہبی موقف ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے جسد خاکی کی باقیات مصر سے لا کر نابلس میں
बलाता के मुकाम पर दफन की गई। इस हवाले से यहूदी सफर तैकून का हवाला देते हैं। यहूदियों का यह भी कहना है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को वसीयत की थी कि वो उनकी बाक़ियात को शकीम शहर के मशरिक़ में ले जाएं और वहाँ उन्हें दफन किया जाए। ये नाबलस का क़ुरानी शहर है। यही वजह है ये कब्र यहूदियों के लिए इबादत का मरकज़ है। यहूदी हर इब्रानी महीने के आखिर में मुकाम यूसुफ में दाखिल होते हैं और 2 रोज़ तक वहाँ क़याम करते हैं। यहूदी निस्फ शब वहाँ आते हैं और अगले रोज़ तलुए आफ्ताब के बाद वहाँ से चले जाते हैं। ताहम मुर्रिखीन यहूदियों के इस दावे की तरदीद करते हैं। उनका कहना है कि नाबलस में मौजूद कब्र 200 साल से ज़्यादा पुरानी नहीं। मुर्रिखीन का कहना है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से 200 साल बाद माबूस हुए। उनकी आखिरी आरामगाह के बारे में कहा जाता है कि वो मिस्र में है, मगर उनकी कब्र का कोई पता नहीं। इसके अलावा मुकाम यूसुफ के हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का मज़ार ना होने की दूसरी दलील ये है, ये कब्र एक मज़ार में है जो इस्लाम तर्ज़ तामीर पर बनाया गया। इसके ऊपर एक गुंबद है और ऐसा किसी दौर में बाज़ मुसलमान तबकात अपने मुर्दों को दफनाने के लिए किया करते थे। बाज़ तारीखी मसादर से मालूम होता है ये कब्र उस्मानी दौर खिलाफत में बनाई गई। गालिब इम्कान ये है कि 1904 में ये कब्र और इस पर मज़ार बनाया गया। ये कब्र एक बुजुर्ग और नेक शख्स यूसुफ दोयिकात की है। वो एक आलम दीन थे और दीन इस्लाम की तालीमात आम करते रहे। यूसुफ दोयिकात की वफ़ात के बाद खिलाफत उस्मानिया ने तकरीम के तौर पर इनका मज़ार बनाया। बाज़ सूफिया वहाँ इबादत करते रहे। फ़लस्तीनी महकमा औक़ाफ़ में ये मज़ार एक मस्जिद के तौर पर दर्ज है। नाज़रीन, मरकज़ इत्तलात फ़लस्तीन से बात करते हुए फ़लस्तीनी तारीख़ के उस्ताद और अल निजा नेशनल यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर अमीन अबू बकर ने बताया कि तमाम क़राइन ये बताते हैं कि ये कब्र हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की आखिरी आरामगाह नहीं, ये इस्लामी वक्फ जगह है और इसका रिकॉर्ड खिलाफत उस्मानिया में भी मिलता है। इसलिए ये यहूदियों का मजहबी मकाम नहीं। ऐसा मालूम होता है जैसे यहूदी जानबूझकर मुसलमानों से मजहब के मामले पर उलझते रहते हैं ताकि वो अपनी ज़मीन पर अपना हक न जताएं, बल्कि वो उनको उनके तमाम मजहबी असासों और निशानियों से भी महरूम कर देना चाहते हैं। तलमूद में तौरात का एक हिस्सा ज़रूर मौजूद है, मगर सबसे ज़्यादा हिस्सा मजहबी हजरात के ख़यालात, उनकी गौर फ़िक्र और उनके डिबेटों का खुलासा है जो हुकूमत करने के तरीके, सोसाइटी पर कंट्रोल, मजहबी रसूमात, ख़ानदानों के अंदर और उनके दरमियान ताल्लुकात, मईशत, तालीम व तरबियत, ज़राअत करने के तरीके और दीगर तमाम मामलात के मुतल्लिक़ मालूमात हैं। ये सिर्फ़ एक ज़माने की नहीं बल्कि हर ज़माने में होने वाले डिबेट, रिसर्च, ख़यालात और हिदायत का मजमुआ है। यहूदी हाकामात के नज़दीक अल्लाह ताला ने तौर सीना पर मूसा अलैहिस्सलाम पर 2 शरीयतें नाजिल की, मकतूब शरीयत यानी ज़ुबानी, और यही ज़ुबानी शरीयत असल शरीयत है जो अल्लाह की मुराद, और मकतूब शरीयत यानी तौरात की हकीकी तफसीर है। चुनाचा यहूद के अंदर दोहरी शरीयत का आगाज़ हुआ और 40 नस्लों तक ये सरी शरीयत ज़ुबानी मुंतकिल होती रही और यहूदी अहकामात ज़ुबानी और सरी शरीयत की आड़ में तौरात की मनमानी तफसीर करते रहे। ज़ुबानी शरीयत के मकतूब ना होने की वजह से यहूदी कौम मुतय्यन अकायद पर मुत्तफिक नहीं थी। हर यहूदी रबी की अपनी तशरी और तफसीर होती जिस पर उसके ख़ानदान और मुत्तबईन यकीन रखते थे। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को